को सिर्फ तुमसे प्यार है, हमको सिर्फ तुमसे प्यार है, कह रही है दिल की बेखुदी, बस तुम्हारा इंतजार है। हमको सिर्फ तुमसे प्यार है, हमको सिर्फ तुमसे प्यार है। Welcome dear viewers. Be cool and fresh the minds. Tension is without tension के बगैर टेंशन देने का नहीं लेने का। दोस्तों टेंशन के बगैर मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और ज़िंदगी टेंशन के बगैर दबाव के बगैर से गुजारें। तो दोस्तों आज के इस कार्यक्रम के साथ हम लेडी डियाना की बात करते हैं, जो उसकी रोमांस की स्टोरीज रोमांस डियाना गिविंग टू इंफॉर्मेशन। फर्स्ट ऑफ ऑल सब्सक्राइब लाइक्स। दोस्तों डियाना जो अपनी एक शहजादी थी जिसकी चाल ढाल और खूबसूरती जो 1977 में एक खूबसूरत लिबास में जो 14 साल की उम्र की खूबसूरत स्टाइल्स और उसके स्टाइल की दुनिया जो उस ज़माने में दोस्तों उस पर मरती थी। तो दोस्तों उसकी जमामा जिसका नाम था जिसका डियाना नाम था, और जमामा के साथ भी उसकी कई दोस्ती रही और उसने कई ऐसे शौकत खानम के लिए भी उसने अपने ज़माने में फंड्स वगैरह जो दिए थे। लेकिन दोस्तों जो उसने इंसानियत की फलाह के लिए जो काम किए थे, तो हम उसकी बात कर रहे हैं कि जो लेडी डियाना की जो खूबसूरती थी, जो उसके चेहरे पे जो उसका रोमांस रहा, उसकी हम बात करते हैं। दोस्तों डियाना जो बचपन में बहुत खूबसूरत थी और खूबसूरती की एक मलका थी और उसको एक्ट्रेस बनने का और मौसीकी का बहुत ज़्यादा शौक़ था। डियाना जो है वो 1961 में जो उन्होंने जो है एलिज़ाबेथ के बेटे से जो उन्होंने शादी की, और फिर दोस्तों उनकी जो अपनी लाइफ में, क्योंकि वो जो एलिज़ाबेथ के बेटे जो थे स्विट्ज़रलैंड में इंग्लैंड में उन्होंने तालीम हासिल की, और फिर उन्होंने जो है तकरीबन उनकी जो अलहदगी थी वो 7 साल की उम्र में वालिदैन से डियाना जो है अलहदा हो गई थी, और फिर थोड़ा सा वक्त वालदा के साथ रहा, वालिद के साथ, लेकिन तालीम के लिहाज से वो घर पर रही और उसको मौसीकी के साथ ज़्यादा शौक़ था, आर्ट्स के साथ उसके दिल में जो बिल्कुल एक फ़नून लतीफ़ा आर्ट्स था, और बिल्कुल जो है उन्होंने अपनी लाइफ एक बंगले में गुजारी जिसमें उनको 1979 में जो है अपनी वालदा ने जो है उसको एक फ़्लाइट दिया था। फ़्लाइट में वो रहती और बिल्कुल नीली आँखों वाली और मुख्तलिफ़ पजामों में और मुख्तलिफ़ स्टाइल्स में जिसकी दुनिया दीवानी थी, और जिसके कई ऐसे न्यूज़पेपर आते थे। और वो 1977 में क्या करती है, डियाना जो है एक लड़के से उसको मुलाकात होती है, और स्कूल के एक उस्ताद के साथ जो है एलिज़ाबेथ का एक बेटा था जिसका नाम चाल था, और चाल के साथ उसकी एक दूसरे को देखते हैं और रोमांस करते हैं और एक दूसरे पे आशिक हो जाते हैं, और जिससे जो है ये तकरीबन जमामा 17 साल की उम्र में उनको दिल दे बैठती हैं। और फिर जमामा दोस्तों एक दूसरे के करीब आते हैं, और उनकी जो 1981 में शादी होती है, और शादी में जो उनका मंदन होता है, लेकिन रोमांस तो वो लोग कर लेते हैं, लेकिन साइकोलॉजिकल फैक्टर्स जो है मेल और फीमेल के बाद जगह नहीं मिलते, जिसकी वजह से कई ऐसे झगड़े पैदा होते हैं बाद में। लेकिन डियाना की जो लाइफ की हम बात कर रहे हैं कि उसको कई अखबारात और कई टीवी शोज़ में और ड्रामों में इसकी चर्चा हुई, और उस ज़माने में उसको खूबसूरती और हुस्न पे लोग फिदा थे, और कई प्रोड्यूसर डायरेक्टर्स भी उसको चाहते, लेकिन उसका जो चेहरा था, स्टाइल था, उसके जो लिबास था, वो हर कोई ख़रीदता था उस ज़माने में। यूरोप में और बल्कि दुनिया भर में वो अपना नाम कमाना चाहती थी, और वो दिलों उसकी ही अक्सर डिज़ायर होती थी कि दिलों में मैं रहूँ और दिलों पर राज करूँ। लेकिन उसके आइडियाज़ की जो ये थे कि दोस्तों वो एक दिन एड्स के मरीज़ के साथ वो हाथ मिलाती है, और क्योंकि उस ज़माने में एड्स के मरीज़ों के साथ मना था, लेकिन ये खुलेआम सरेआम जो है मरीज़ों के साथ और इंसानियत का दर्द और जुल्म जिस माशरे पे होता था, तो वो बच्चों के साथ ज़्यादा नज़र आई। और वो उन्होंने जो 1948 में जो एलिज़ाबेथ के बेटे से मुलाकात की, फिर बाद में उसने एलिज़ाबेथ के जो बेटा था उसका जो वालिद था, तो वो उसका नाम
چارج تھا. چارج نے ساری جو دولت تھی وہ اس زمانے میں, کیونکہ وہ شہزادہ تھا برطانیہ کا, تو اس نے 20 سال کی عمر تک جو ہے بیٹے کو جو ہے 21 سال کی عمر میں پرنس بنا دیا تھا. اور وہ جو شاہی نظام جو برطانیہ کا تھا, برطانیہ کا راج جو جس طرح ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ, اس طرح بادشاہت کا دور جس طرح سعودی اور انگلینڈ میں یہی راج جو رہا بادشاہت کا, تو 5 سال اس کے ساتھ رہی. اور پھر شاہی خاندان میں یہ 1976 کا واقعہ ہے جو, اور اس کی تقریباً شادی کی تقریباً 35 سال کا جو ان کا چرچا رہا. لیکن دوستو بات آگے یہ ہوتی ہے کہ یہ ان کے دونوں کا شاہی لباس, رہن سہن, اس کی پابندی سے یہ تنگ آ جاتے, کیونکہ یہ جو ڈیانا تھی یہ روایت پرست تھی, یہ عام سٹوری اور عام انسانوں کے ساتھ رہتی تھی اور وہ دلوں پہ راج کرنا چاہتی تھی. اور اس نے کئی لوگوں کے ساتھ انہوں نے ہمدردیاں کی. اور ان دونوں کے بعد میں جو ہے چارلس نے کیا کیا کہ وہ, کیونکہ انسان کی خواہش ہوتا ہے, چارلس جو ہے وہ اپنی پرانی محبوبہ کے ساتھ اس کا ملنا جلنا ہونے لگا. اور جس طرح ڈیانا کو جب پتہ چلا کہ چارلس جو ہے میرا شوہر وہ جو ہے کمالا پارکر کے ساتھ, کمالا پارکر جو اس کی محبوبہ تھی اس کے ساتھ جو ہے یہ ملتا ہے, اور ڈیانا نے بھی پھر غیروں کے ساتھ اس کو دکھانے کے لیے مراسم بنائے اور تعلقات بنائے. اور اس طرح ان کی جو ہے آپس میں جو ریلیشنز تھے, جو ان کا ملن سنجوک اور ایک دوسرے سے محبت رہی. لیکن دوستو 1982 میں ڈیانا کا ایک بیٹا ہوتا ہے جس کا نام ولیمز تھا, اور 1984 میں ہنری بیٹا ہوتا ہے. پھر دوستو کئی سال ان کے ساتھ رہی, لیکن ان کے 3-4 سال بعد جو ان کے مزاج نہیں ملے, اور عمروں میں کیونکہ کافی فرق تھا, جس میں چارلس جو ایک غیر لڑکیوں کے ساتھ ملتا اور اپنی محبوبہ کے ساتھ ملتا, جس سے ڈیانا اپنے مردوں کے ساتھ تعلقات رکھتی. اور اس طرح انسان کی خواہشیں, ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. دوستو پھر ان کی دونوں عمروں میں فرق تھا, اور جس طرح میل اور فیمیلز عمروں میں جب فرق ہوتا ہے تو ان کی جو سائیکالوجیکل فیکٹرز ہوتے ہیں نہیں ملتے, جس سے جو ہے 1992 میں چارلس سے وہ 92 میں جو ہے چارلس سے وہ علیحدہ ہوتی ہے, اور 1996 میں ان دونوں کا طلاق ہو جاتا ہے, اور جس سے جو ہے دونوں جو ہے علیحدہ ہو جاتے ہیں اور اپنی پسند کی زندگی. پھر اس طرح دوستو ڈیانا پاکستان میں آئی, شوکت خانم کو فنڈ دیا, اور پھر ڈاکٹرز حسنات سے ملی اور کئی ایسی جگہوں پر آئی. وہ پاکستان آنا چاہتی تھی, پاکستان کے ساتھ اس کو بہت زیادہ محبت تھی. تقریباً ان کی جو رومانٹیکل 90 کے جو دور تھا, جو ان کی 1990 میں تقریباً وہ جو ہے جرمنی بھی گئی, اور 95 میں وہ ماسکو گئی, اور بچوں کی جو ہے وہ انہوں نے کئی سامان دیا ماسکو میں, اور کئی غریبوں کو لیے سپورٹ بنی, اور وہ کئی اخباروں میں آنے لگی. لیڈی ڈیانا تقریباً 36 سال کی عمر میں انہوں نے وفات پائی, اور اس کو جو ہے آرٹس, موسیقی اور انسانی امن اور پیس اور محبت تھی بچوں سے, اور وہ دلوں میں راج کرنا چاہتی تھی, اور وہ انسانوں پہ. تو اس کی موت کی خبر جو ہے اس زمانے میں ہنری پورٹ جو ہے اس نے شراب پی ہوئی تھی, اور وہ جو ہے گاڑی چلا رہا تھا, اور گاڑی جو ہے وہ جو ہے جا کر ٹکراتی ہے اور ایک وے پہ چلی جاتی ہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ اس کو ایک بہت بڑا صدمہ ہوتا ہے, ایک بہت بڑی چوٹ لگتی ہے, جس کی وجہ سے ڈیانا جو ہے اس دنیا سے چلی گئی. لیکن اس کی کئی 5 بڑی جو ہے تصویریں ہیں جو ایک لندن میں جو اس کی ابھی بھی لگی ہوئی ہے, اور کئی جگہ برطانیہ میں بھی اس کی تصویریں لگی ہیں. اور اس کے جو بیٹے ہیں وہ آرٹس, جو اس کی ماں کی آرٹس فنون لطیفہ جو تھا اس کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں, ہنسی مذاق اور مختلف قسم کی آرٹس سے ان کو محبت ہے. تو دوستو بعض لوگ جو ہوتے ہیں وہ شاہی خاندان میں قید و بند سے تنگ آ جاتے ہیں, لیکن یہ جو ہے غریبوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اور انسانیت کے ساتھ سہبودی اور امن پیس چاہتی. تو دوستو آج کی کہانی آپ کو کیسے لگی, تو چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں. دیز رومانٹیکل اسٹوریز آف چارلس اینڈ ڈیانا اینڈ ڈفرینٹ وتھ دوز فیملیز. دوستو امیر ہونا اور شاہی خاندان, شاہی روایات سے بھی انسان تنگ آ جاتا ہے, تو سائیکالوجیکل فیکٹرز ہوتے ہیں میل اور فیمیلز میں, تو آپ کمنٹس دے سکتے ہیں. دس از دا گریٹ لیسن فار دی انسیڈنٹس. تھینک فار واچنگ.